अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन इकराम, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। आज हम आप लोगों को हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत का वाक़या सुनाने जा रही हूँ। किस तरह ज़ालिमों ने उन्हें कत्ल कर दिया। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लास्ट तक लाजमी देखें। इब्न सबा यहूदी की साजिश और मरवान की शरारत से अहले बसरा, कूफा और मिस्र वाले हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के बेगुनाह खून से हाथ रंगे बगैर ना रह सके। चुनांचे वो लोग हज़ारों की तादाद में बलवा करके आ गए। इस वक्त सहाबाए इकराम ने अर्ज़ किया, या अमीरुल मोमिनीन, आप हमको लड़ाई का हुक्म दीजिए ताकि हम इनको मार भगाएं। आपने फरमाया कि तुमको कसम है अल्लाह की, मेरे लिए किसी मुसलमान का एक कतरा खून न गिराना। मैं क़यामत के दिन खुदा को क्या जवाब दूंगा। सहाबाए इकराम ने कहा, आप मक्का मुअज़्ज़मा चले जाइए या मुल्क शाम चले जाइए, वहाँ हज़रत मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हैं और इनका लश्कर है। आपने फरमाया, दोस्तों, मैं आखिरी वक्त में अपने नबी के मज़ार को किस तरह छोड़कर चला जाऊं। हाँ, मस्जिद नबवी में चलता हूँ और इन लोगों से पूछता हूँ कि तुम बिला वजह मुझे क्यों कत्ल करना चाहते हो। चुनांचे आप तशरीफ़ ले गए और इन बलवाइयों से खिताब फरमाया कि ए मिस्री लोगों, तुम मुझको क्यों कत्ल करते हो। मेरी उम्र थोड़ी सी रह गई है, मैं खुद ब खुद ही इंतकाल कर जाऊंगा। कसम है खुदा की, जब कभी लोगों ने किसी नबी को नाहक कत्ल किया है तो हज़ार आदमी इस नबी के बदले में कत्ल हुए, और मैं खलीफा सैयदुल मुरसलीन हूँ, मेरे बदले में 80,000 कत्ल होंगे। अगर मुसलमान मेरे कातिलों से बदला ना लेंगे तो आसमान से अल्लाह ताला पत्थर बरसाकर मेरे कातिलों को हलाक कर देगा। देखो, ऐसा ना करना, खुदा की कसम, इस वक्त तो तुम मेरी मौत चाहते हो और मेरे कत्ल होने के बाद यूं तमन्ना करोगे कि काश उस्मान का एक एक सांस एक एक बरस के बराबर उम्र का होता। इस वक्त एक बलवाई ने आपके हाथ का अज़ा, जो हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का तबर्रुक था, हज़रत उस्मान के हाथ से छीन कर अपने घुटने पर रख कर तोड़ दिया। फौरन उसके घुटने में एक फोड़ा पैदा हुआ और शाम तक उसका सारा बदन गल कर मर गया। अब बलवाई सैकड़ों की तादाद में हज़रत उस्मान के गिर्द आकर जमा हो गए और मकान को घेर लिया और ये कहा कि अब हम आपको कत्ल किए बगैर ना छोड़ेंगे। सबका आना जाना अंदर का बंद कर दिया। हज़रत उस्मान को नमाज के वास्ते भी घर से ना निकलने दिया, कोई चीज़ खाने की भी अंदर ना जाने दी, यहाँ तक कि आपका पानी भी बंद किया। जो कुछ घर में था वो सब खत्म हुआ, फिर सारा घर प्यासा मरने लगा। जब 7 दिन बराबर इसी तरह गुजरे और किसी को एक कतरा भी पानी का ना मिला, तब हज़रत उस्मान ने अपने मकान की खिड़की से सर बाहर निकाला और आवाज़ दी कि यहाँ अली हैं। किसी ने जवाब ना दिया। फरमाया, यहाँ साद हैं। फिर किसी ने जवाब ना दिया। हज़रत उस्मान ने फरमाया कि ए उम्मत मोहम्मदिया, रोम फारिश के बादशाह भी अगर किसी को कैद करते हैं तो ज़रूरी कैदी को दाना पानी देते हैं। ए लोगों, मैं तुम्हारा ऐसा गुनहगार कैदी हूँ कि मुझको पानी भी नहीं देते। है कोई जो अल्लाह के वास्ते उस्मान को एक प्याला पानी का दे। इसके बदले में पहला प्याला जो मुझको मेरे नबी से हौज़ कौशर पर मिलेगा उसको दूंगा। वहाँ हौज़ कौशर की किसको परवाह थी, मगर जब हज़रत अली को खबर हुई, 3 मशकी आपने भर कर कमर से तलवार बांधी और सर पर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इमामा बांधकर पानी लेकर चले और लोगों से कहा कि ये काम तो काफिर भी नहीं करते जो काम तुमने किया है। पानी बंद ना करो, देखो गज़ब इलाही नाजिल हो जाएगा। मगर इन जालिमों ने मशकों में बिरछे मारकर पानी निकाल दिया। इतने में जनाब हबीबा अमल मोमिनीन एक खिच्र पर सवार होकर और एक पानी की मश्क साथ लेकर आए और ये ख्याल किया कि कमबख्त मेरा तो अदब करेंगे, और लोगों से कहा कि बनी उम्मैया की कुछ अमानतें उस्मान के पास हैं, ज़रा मैं उनके पास जाना चाहती हूँ ताकि वो अमानत ले आऊँ। ये सुनकर बलवाई बोले कि ओ झूठी, ये कहकर खिच्र के मुंह पर लकड़ी मारी और 4 जामा का बंद काट दिया। खिच्र आपको लेकर भागा। हज़रत अमल मोमिनीन गिरते गिरते बचे। ये वाक़या देखकर लोग घबराए और ये कहा, खुदा तुम्हारा नाश करे।
ازواج نبی کے ساتھ بھی ایسی بری طرح پیش آنے لگے۔ اہل مدینے کو بہت غصہ آیا اور تلواریں لے کر حضرت عثمان سے عرض کیا کہ اب تو جواز نبی کی بھی بے حرمتی ہونے لگی، اے عثمان اب تو لڑنے کی اجازت دیجیے۔ حضرت عثمان نے فرمایا تم میرے لیے اپنی جانیں ضائع نہ کرو، مجھے اگر لڑنا منظور ہوتا تو اب تک ہزارہ فوج شام اور عراق سے منگواتا، میں لڑنا ہرگز نہیں چاہتا۔ سب کو قسمیں دے کر واپس کر دیا۔ پھر جب کچھ دن گزرے اور حضرت عثمان کو پیاس کی بہت سخت تکلیف ہوئی تو آپ نے پھر اپنا منہ کھڑکی سے باہر نکالا اور فرمایا جانتے ہو جب حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم مدینہ منورہ میں آئے تھے تو یہاں پانی مسلمانوں کو مول ملتا تھا اور کنواں یہود کے قبضے میں تھا۔ حضور نے فرمایا کون ہے جو اس کنویں کو خریدے اور اس کے بدلے میں جنت کا چشمہ لے لے؟ میں نے وہ کنواں 35,000 کو خرید کر تمہارے اوپر وقف کر دیا۔ وہی آج میں ہوں کہ 40 دن سے پانی کے لیے عثمان کے بچے روتے ہیں اور انہیں پانی نہیں ملتا۔ لوگوں تم کو معلوم ہے کہ مسجد نبوی ابتدا میں نہایت تنگی تھی، میں نے 25,000 روپے دے کر مکان اور زمین دے کر مسجد نبوی میں شامل کی۔ آج میں ایسا ہو گیا کہ تم مجھ کو اسی مسجد میں 2 رکعتیں پڑھنے سے روکتے ہو۔ لوگوں قیامت کے روز کیا عذر کرو گے؟ 50 دن تک حضرت عثمان اسی مکان میں قید رہے، اس عرصے میں برابر روزے رکھتے رہے۔ ایک رات آپ نے خواب میں دیکھا کہ جناب رسالت مآب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اپنے مزار شریف سے باہر تشریف لائے اور ابو بکر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے ساتھ ہیں۔ حضرت عثمان کے پاس آئے اور فرمایا اے عثمان کیا تمہیں پیاس بہت لگی ہے؟ تم نے 40 دن تک روزہ رکھا، اے عثمان کل کا روزہ تم ہمارے پاس آ کر کھولو گے، ہم حوض کوثر سے تمہارا روزہ کھلوائیں گے۔ اے عثمان کل تم شہید کیے جاؤ گے اور تمہارے خون کا پہلا قطرہ آیت فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ پر پڑے گا۔ یہ خواب دیکھ کر حضرت عثمان نے اپنے مکان کا دروازہ کھول دیا اور فرمایا آنے دو، آج تو میری دعوت حضور حوض کوثر پر کر گئے ہیں۔ دروازہ کھولتے ہی بلوائی اندر گھس آئے اور اس خیال سے کہ کوئی دروازہ پھر بند نہ کر دے کواڑوں میں آگ لگا دی۔ دروازے کے اوپر چھپر پڑا تھا اس کو بھی آگ لگ گئی۔ گھر والے گھبرا گئے مگر حضرت عثمان اس وقت نماز پڑھتے تھے اور سورہ طٰہٰ شروع کی تھی۔ گھر میں آگ لگ رہی تھی مگر جناب کی نماز میں قرأت پڑھنے میں ذرا بھی فرق یا لکنت نہ تھی۔ یہاں تک کہ نماز سے آپ فارغ ہوئے، قرآن منگوایا، کھولا، سامنے رکھا، وہی آیت نکلی۔ ایک آدمی آپ کے قتل کے ارادے سے آپ کے پاس آیا، آپ نے فرمایا تو مجھ کو قتل نہ کر، کیونکہ نبی علیہ السلام نے تیرے لیے دعا کی تھی کہ اللہ تجھ کو عثمان کے خون میں ہاتھ رگڑنے سے بچائے، کیا تو میرے نبی کی دعا کے خلاف کرے گا؟ اس شخص کو تو یہ بات سنتے ہی پسینہ آیا اور شرمندہ ہو کر گھر سے نکل گیا۔ حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس موقع پر آئے اور فرمایا ظالموں خبردار، عثمان کا خون نہ کرو، دیکھو اللہ تعالیٰ ایک عثمان کے بدلے 80,000 کو قتل کرے گا۔ اس وقت تک مدینہ منورہ کی حفاظت فرشتے کرتے تھے، جس وقت عثمان کو قتل کرو گے فرشتے چلے جائیں گے۔ ایک ظالم بولا او یہودی بچے تو کیا جانے، جا اپنا کام کر۔ حضرت عثمان نے فرمایا کہ تم صبر کرو۔ اتنے میں سعدان بن حمران ایک شخص آیا اور کہنے لگا او عثمان تو کس دین پر ہے؟ آپ نے فرمایا میں دین محمدی پر ہوں۔ اس نے بڑے زور سے آپ کا گلا گھونٹا۔ پھر ایک اور ظالم آپ کے پاس آیا اور آپ کے چہرے پر تماچا مارا اور تلوار آپ کی جانب اٹھائی۔ آپ نے ہاتھ سے تلوار کو روکا، ہاتھ کٹ گیا۔ فرمایا یہ وہ ہاتھ تھا جو وہی لکھا کرتا تھا، آج یہ راہ مولا میں کٹا ہے۔ یہ وہ ہاتھ ہے جس نے سید المرسلین کے ہاتھ پر بیعت کی۔ جس دن سے یہ ہاتھ نبی کے ہاتھ سے ملا تھا کسی گندی چیز کو اس ہاتھ نے نہ چھوا تھا۔ لوگوں ذرا اس ہاتھ کو اچھی طرح دفن کرنا۔ اس ظالم نے کہا بلاؤ اپنے مددگاروں کو۔ فرمایا میرا جو مددگار ہے میرے پاس ہے۔ پھر ایک اور ظالم آیا، اس نے 3 زخم آپ کے ماتھے پر اور 3 زخم چھاتی پر پرچی کی نوک سے کیے۔ اس وقت جو قرآن شریف سامنے رکھا تھا اور اسے آپ پڑھ رہے تھے، اس پر پہلا قطرہ آپ کے خون کا جو پڑا وہ اس آیت پر پڑا فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ، اے عثمان
تیرا بدلہ لینے کو تیرا اللہ کافی ہے۔ آپ اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدن رسول اللہ کہتے ہوئے زمین پر گر گئے۔ اس ظالم نے آپ کی پسلیوں پر کودنا شروع کیا۔ آپ کی 3 پسلیاں ٹوٹ گئیں۔ ظالموں نے آپ کے ازواج کا زیور اتارا اور گھر کا سب اسباب لوٹ لیا۔ عبداللہ بن سبا یہودی کی سازش رنگ لائی اور اہل مصر اس کے منصوبے کا شکار ہو کر مسلمانوں میں ایک عظیم فتنے کے ظہور کا موجب بن گیا۔ یہ فتنہ پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں اور بھی زیادہ پھیلا اور یہودیت مختلف روپوں میں ظاہر ہوئی، اور یہ بھی معلوم ہوا کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے اپنی شہادت کا سارا قصہ معلوم ہو چکا تھا اور آپ راضی برضائے الہی تھے۔ اسی واسطے آپ نے صحابہ کرام کو ان سے لڑنے کی اجازت نہ دی اور نہ ہی شام اور عراق سے کوئی فوج منگوائی، اور یہ بھی معلوم ہوا کہ ابن سبا یہودی کی تعلیم سے بلوائیوں کے دل میں نہ صحابہ کی عزت رہی اور نہ ازواج النبی کی حرمت، اور یہ بھی معلوم ہوا کہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت شریف سے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت بھی کچھ کم نہیں بلکہ اس سے بھی زیادہ دردناک ہے۔ کربلا میں ظالموں نے چند دن پانی بند رکھا تھا، لیکن یہاں 40 روز سے بھی زیادہ پانی بند رہا۔ اگر حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ مظلوم ہے تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان سے بھی بڑھ کر مظلوم ہیں۔ آپ لوگوں کو ویڈیو کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیں۔ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن بھی پریس کر دیں جس سے کہ لیٹسٹ ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ لوگوں کو مل سکے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، دعا خیر میں یاد رکھیں۔